evening and welcome to Tonight's Feria. क्या मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट में -2 फॉर्मूला पर अमल हो रहा है? Let's take a look at the headlines. फारूक सत्तार सादिक और अमीन नहीं रहे, राब्ता कमेटी का इल्जाम। MQM में तकसीम के बाद इंतखाबी निशान और पार्टी रजिस्ट्रेशन के लिए कशमकश। फारूक सत्तार ने -2 फॉर्मूला को साजिश करार दे दिया। साजिश के पीछे साबिक सदर परवेज मुशर्रफ है, फारूक सत्तार का इल्जाम। फारूक सत्तार के इल्जामात की हकीकत क्या है, पूछेंगे रुकने MQM राब्ता कमेटी और रुकने सूबाई असेंबली फैसल सब्जवारी से और तज्जियाकार मजहर अब्बास से। And a very warm welcome to the show. MQM में तकसीम तो हो गई, मगर अब पार्टी रजिस्ट्रेशन और इंतखाबी निशान की अलॉटमेंट का मामला उठ खड़ा हुआ है। बहादराबाद वाले फारूक सत्तार को अलहदा करने के बाद अब उनसे पार्टी रजिस्ट्रेशन और इंतखाबी निशान वापस लेना चाहते हैं, जबकि फारूक सत्तार जो हैं वो अपनी जगह पर डटे हुए हैं। उनका अपना मौक़िफ़ है, इन लोगों का अलग मौक़िफ़ है। आज जो इलेक्शन कमीशन ने कहा, क्योंकि इलेक्शन कमीशन की तरफ से भी हमें मुख्तलिफ तरीके की स्टेटमेंट्स नज़र आ रही हैं, जिसकी वजह शायद ये हो सकती है कि इलेक्शन कमीशन में भी कंफ्यूजन होगी, क्योंकि इस किस्म का मामला पहले शायद पाकिस्तान की सियासी तारीख में इस तरीके से पेश नहीं आया। इलेक्शन कमीशन को जो दरख्वास्त भेज दी गई थी, मगर इलेक्शन कमीशन का कहना कुछ यूं है, इलेक्शन कमीशन के पास पार्टी सबरा तब्दील करने का इख्तियार नहीं है। इलेक्शन कमीशन के पास MQM की हैसियत वही रहेगी जो पहले थी। पार्टी इंतखाबात के बाद नोटिफिकेशन जारी किया जाएगा। ओहदों की तब्दीली के लिए MQM को इंट्रा पार्टी इलेक्शंस करवाना होंगे। राब्ता कमेटी ने फारूक सत्तार पर पार्टी आइन में जालसाजी से तब्दीली का इल्ज़ाम भी लगाया है। इस ही बुनियाद पर आर्टिकल 62-63 के हवाले से उनकी नाअहली के लिए अदालत से रुजू किया जाएगा। अब ये बड़ा दिलचस्प सवाल है कि क्या ऐसा हो सकता है, फारूक सत्तार को 62-63 के ऊपर नाअहल करार दिया जा सकता है, और जो तमाम मामलात हैं उसमें आगे हम टेक्निकल जो इश्यूज हैं उनको सॉल्व कैसे करेंगे। फारूक सत्तार साहब इस पे क्या कहते हैं? लेट्स वॉच। -1 कबूल किया, अब ये -2 की तरफ ले जा रहे हैं। मेरे पास वाज़े तौर पर सबूत मौजूद हैं कि परवेज़ मुशर्रफ फार्मूला है ये। मैं उनकी बड़ी इज्जत और एहतराम करता हूँ, लेकिन मैं फर्रुख नसीम साहब से भी कहूँगा कि वो पीछे बैठकर एक बंद कमरे में राब्ता कमेटी को जो मशवरे और तजावीज़ दे रहे हैं, खुदा के लिए वो ये ना करें, महाजरों का मज़ीद तबाह ना करें। मुझे कई दिनों पहले ये बाज़गश्त सुनाई दी गई थी कि मेरे कुछ रहनुमाओं को ये कहा गया कि फ़ारूक भाई में दम नहीं है, असल लीडर दुबई में है मुशर्रफ, और उसी को ज्वाइन करें सब। फैसल सब्जवारी साहब हमारे साथ मौजूद हैं। थैंक यू वेरी मच फॉर जॉइनिंग अस। इससे पहले कि मैं जो फारूक सत्तार साहब ने कहा उस पर कमेंट लूँ, मैं चाहूँगी कि हम आपको दिखाएं कि परवेज मुशर्रफ साहब, जिनको फारूक सत्तार साहब कोट एंड कोट असल लीडर कह रहे हैं, या उन्होंने कहा कि उनको कहा गया कि असल लीडर वो हैं, उनसे जब यही सवाल मैंने पूछा था कि MQM की लीडरशिप या MQM को का सरबराह बनने के हवाले से आपके बारे में बार बार बातें की जा रही हैं, क्योंकि ये कोई नई बात नहीं है, बड़े ऐसे से बात गर्दिश कर रही है, और ये इंटरव्यू थोड़ा सा कुछ महीने पुराना है। उस वक्त उन्होंने क्या कहा था, लेट्स वॉच है। आप भी मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट को लीड कर सकते हैं, आपने भी सुनी होंगी, ऐसी कोई बात हुई थी कभी? मेरा इसमें मेरी सोच थोड़ी सी फर्क है कि मैं अगर आकर सिर्फ MQM इतना बदनाम हो गई है, इतनी बदनाम हो गई है, उसके लीडर इतने बदनाम हो गए हैं कि ये लफ्ज़ MQM बिल्कुल मेलाइन हो गया है, ये डस्ट में मिल गया है। तो ये इसकी वजह से मुहाजिर कम्युनिटी सफ़र कर रही है। मेरी सिंपथीज मुहाजिर कम्युनिटी के साथ ज़रूर है, बिल्कुल मैं भी मुहाजिर हूँ, लेकिन MQM से मेरी कोई कंसर्न नहीं है, ना सिंपथी है फ्रैंकली। वो अपने आप को खुद संभालें। अब मैं आकर MQM को रिवाइव करना इस वक्त मेरे ख्याल में तो एक इम्पॉसिबल। फौज में कहते हैं प्लान जब फेल हो जाए, नेवर रीइंफोर्स फेलियर, वो फेल होता रहेगा, दोबारा फेल होगा। तो आई डोंट बिलीव इन रीइंफोर्सिंग फेलियर्स।
फैसल सब्ज़वाई साहब, जो मुशर्रफ साहब ने कहा उस पर आई रिक्वेस्ट यू के बाद में कमेंट करते हैं. जो फारूक सत्तार साहब कह रहे हैं कि -2 फॉर्मूला, वो क्यों कह रहे हैं? बहुत शुक्रिया फ्रिया. पहले तो मैं इस बात पे कमेंट करूंगा कि जो आपने अपने इब्तिदाइये में कहा कि MQM की राब्ता कमेटी के इजलास में कोई फैसला किया गया है कि फारूक भाई के खिलाफ अदालत में हम जाएं, ये यकसर मैं इसको मुस्तरद करता हूँ, बेबुनियाद है. ये MQM की में तकसीम और दरार को गहरा करने वालों की ख्वाहिश हो सकती है कि MQM की राब्ता कमेटी ऐसा करे, लेकिन हमने ना ऐसी कोई बात सोची है, ना डिस्कस की है, ना हम ऐसा कर रहे हैं, ना करेंगे. तो फैसल सब्ज़वाई साहब, ऐसी कोई बात बिल्कुल भी डिस्कस हुई नहीं कहीं भी, किसी जगह ये बात हुई नहीं? मैं आपको बहुत, क्योंकि ये मीडिया चैनल्स पे मुसलसल चली है. देखिए चैनल्स के ऊपर तो ये भी चलाया जाता रहा है फरिया के नवाज शरीफ साहब का तैयारा चकलाला एयरपोर्ट के ऊपर लग गया है और मुख्तलिफ चीज़ें चलाई जाती रही हैं ना, उसमें फिर कितनी सदाकत होती है. मैंने तो ये भी देखा है कि मीडिया में इतने बड़े जालसाज आ गए हैं कि मेरे नाम से एक जाली एयर टिकट की बुकिंग उन्होंने दिखा दी और सारे दुनिया को ये बता रहे हैं कि जनाब मैं कोई दुबई फरार हो रहा हूँ. और जब मैंने सोशल मीडिया के जरिए बताया कि मैं जनाब यहीं मौजूद हूँ और मेरे पास प्रूफ है कि फॉर्जरी है, जालसाजी है, तो चैनल्स उस पर ढिठाई पर उतर आए बाज और फरमाते हैं कि फैसल सब्ज़वारी झूठ बोल रहे हैं. तो मैं तो इस पे नहीं तबसरा कर सकता कि मीडिया क्यों कर रहा है और किसके कहने पर कर रहा है. हाँ, मैं ये जरूर बता सकता हूं कि MQM की राब्ता कमेटी क्या कह रही है और क्या कर रही है. ना कोई मुकदमा फारूक सत्तार साहब के खिलाफ खुदा ना खास्ता MQM की राब्ता कमेटी कायम करवाने जा रही है, ना हम ऐसा इरादा रखते हैं, ये बिल्कुल यकसर मुस्तरद करते हैं. झूठ है. हमारी आज भी दरख्वास्त है फारूक सत्तार भाई से कि तशरीफ लाएं. MQM का मरकज़ है, उनकी जमात का मरकज़ है, वो उतने ही MQM के रुकन हैं कि जितना मैं या कोई और. उनके पास जो तंजीमी जिम्मेदारी थी, राब्ता कमेटी ने मखसूस हालात के तहत समझा कि उस तंजीमी जिम्मेदारी को किसी और के सुपुर्द कर दिया जाए, तो हमने डॉक्टर खालिद मकबूल सिद्दीकी को MQM पाकिस्तान के आइन के मुताबिक मुंतखब कर लिया. पहली बात. दूसरी बात ये कि फारूक भाई कह रहे हैं कि जनाब ये परवेज मुशर्रफ का कोई फार्मूला है. बट लेट मी रीइंफोर्स, आपने बड़ी अहम बात की है एंड अगेन आई रिपीट ताकि ये रजिस्टर हो जाए कि अभी फैसल सब्ज़वाई साहब ने यकसर मुस्तरद कर दिया कि 62-63 के हवाले से बिल्कुल डिस्कस भी नहीं हुआ राब्ता कमेटी. शेप या कायद की कोई पोस्ट किसी के लिए वेकेंट नहीं है. इसका एक निज़ाम है, इसकी एक तंजीम है, उसके तहत जो आए वो आकर काम करे. तो बिल्कुल मुस्तरद करते हैं. मुझे अंदाज़ा नहीं है कि फारूक भाई किसी की बाय द वे कही जाने वाली बात को या डिस्कशन वाली बात को इतना संजीदा क्यों ले रहे हैं. पहली बात. परवेज मुशर्रफ साहब जो MQM के मुतालिक सोचते हैं उसको तो रहने दीजिए. मैं नहीं चाहता कि उनके कोई एहतराम में कमी आए. तीसरी बात जो आपने इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान की कही, देखिए पाकिस्तान का एक आइन है और पाकिस्तान के तमाम कवानीन उस आइन के ताबे हैं. पॉलिटिकल पार्टीज का एक्ट है और इलेक्शन लॉज हैं जो अभी रिसेंटली ही मंजूर हुए हैं पार्लियामेंट से. इस आइन और कवानीन की रोशनी में सियासी जमातें अपना अपना आइन मुरतब करती हैं. तो MQM पाकिस्तान ने जो फैसला करना है वो अपने आइन के तहत करना है. इलेक्शन कमीशन जो कह रहा है, मैं ये बता दूं आपको कि MQM पाकिस्तान में किसी भी जिम्मेदार की तब्दीली, ओहदेदार की तब्दीली जमात इस्लामी या PTI के आइन के तहत नहीं होगी, MQM पाकिस्तान के आइन के तहत होगी. वो क्या कहता है? MQM पाकिस्तान का ये आइन कहता है कि हर 4 साल के बाद. फैसल सब्ज़वाई साहब, ये लंबी, थोड़ी सी लंबी बात है, मैं चाहूंगी तफसील में करें. हमें एक क्विक ब्रेक पे जाना पड़ा है, लेकिन आपने ये कर दी है, वाज़े कर दी है कि जो तब्दीली है सरबराह की वो MQM के आइन के तहत होगी. इलेक्शन कमीशन ने जो आज डायरेक्शंस दी हैं उसके हवाले से फैसल सब्ज़वाई साहब बात कर रहे हैं. वी विल टेक अ क्विक ब्रेक एंड वी विल बी राइट बैक. एंड वेलकम बैक. फैसल सब्ज़वाई साहब हमारे खुसूसी मेहमान हैं. फैसल सब्ज़वाई साहब, आप कह रहे थे कि होगा वही जो मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट का मंशूर कह रहा है. सो जो आज इलेक्शन कमीशन कह रहा है, आइन कह रहा है, आप इलेक्शन कमीशन की स्टेटमेंट पे क्या कहते हैं?
جی الیکشن کمیشن نے تو جو پہلے رسپانس دیا تھا جب ڈاکٹر خالد مقبول صدیقی صاحب کو ہم نے پارٹی ٹکٹ ایوارڈ کرنے کا اختیار دیا تھا، اس وقت بھی آپ دیکھیے کہ کوئی غلط فہمی پر مبنی بیانات آئے تھے، لیکن بہرحال ہم جو بھی طریقہ کار ہے قانونی وہ پورا کریں گے، الیکشن کمیشن سے رجوع کریں گے۔ ہم بہت کلیئر ہیں کہ ایم کیو ایم کا آئین کیا کہتا ہے۔ ایم کیو ایم کا آئین یہ کہتا ہے کہ ہر 4 سال کے بعد انٹرا پارٹی الیکشنز ہوں گے۔ ایم کیو ایم کا آئین یہ کہتا ہے کہ وہ انٹرا پارٹی الیکشنز جنرل اسمبلی یعنی ایم کیو ایم کے کارکنان ایک رابطہ کمیٹی کو منتخب کریں گے۔ ایم کیو ایم کا آئین یہ کہتا ہے کہ وہ رابطہ کمیٹی منتخب ہونے کے بعد اپنے اجلاس میں کنوینر، سینئر ڈپٹی کنوینر اور ڈپٹی کنوینرز کا انتخاب کرے گی۔ ایم کیو ایم کا آئین یہ کہتا ہے کہ کنوینر رابطہ کمیٹی کے اجلاس کی صدارت کرے گا، لیکن اس کی عدم موجودگی میں سینئر ڈپٹی کنوینر اجلاس کی نہ صرف صدارت کرے گا بلکہ قائم مقام کنوینر کی حیثیت سے کام کرے گا اور سیاسی اور انتخابی حکمت عملی کے حوالے سے فیصلے بھی لے گا۔ ایم کیو ایم کا آئین یہ کہتا ہے کہ رابطہ کمیٹی کی سادہ اکثریت فیصلے کر سکتی ہے، تاہم اہم فیصلے 2/3 اکثریت کے ساتھ ہوں گے۔ تو ہم نے ایک قدم کے اوپر ایم کیو ایم کے آئین کا پاس رکھا ہے جو کسی شخصیت نہیں، کسی ایک فرد نہیں، بلکہ تنظیم کے ڈھانچے کو مضبوطی دیتا ہے، جو انفرادی کے بجائے جو اجتماعی دانش ہے، کلیکٹیو وزڈم ہے، اس کو سپورٹ کرتا ہے۔ اور یہی وہ واحد طریقہ ہے کہ جو ایم کیو ایم جیسی جماعت کو، جو ایک کارکنان کی جماعت ہے، یہ کسی وڈیرے یا سرمایہ دار کی پرائیویٹ لمیٹڈ نہیں ہے کہ جو کسی ایک فرد کے نام کے اوپر رجسٹرڈ ہو، یہ کارکنان کی جماعت ہے، اس کا ڈھانچہ ہی اس کو قائم رکھے ہوئے ہے، اس کی تنظیم ہی اس کو قائم رکھے ہوئے ہے، اور ہم نے اس کے آئین کے تحت تمام فیصلے کیے۔ فیصل صاحب لیٹس کم بیک، جو آپ نے ابھی بڑا تفصیلاً بتایا، اسی کے اوپر ہم اس کو ریوزٹ کرتے ہیں۔ آپ نے کہا عدم موجودگی میں فاروق ستار صاحب تو اپنے آپ کو عدم موجود نہیں سمجھ رہے، وہ ان کی انڈرسٹینڈنگ تو یہ ہے کہ آپ لوگ الگ ہیں اور ان کے پاس اکثریت ہے، یہ ان کی انڈرسٹینڈنگ ہے۔ دیکھیے میں سیاست کا فریح طالب علم ہوں۔ فاروق ستار صاحب کو ہٹایا، کیا اس وقت 2/3 میجورٹی تھی آپ کے پاس؟ جی میں عرض کروں، میں سیاست کا طالب علم ہوں، جہاں تک مجھے علم ہے کسی بھی قانون کے تحت کسی کمپنی کا بھی اور کسی سیاسی جماعت کا بھی ایک صدر دفتر ہوتا ہے۔ اس وقت ایم کیو ایم کا دفتر ہے بہادر آباد، جو رابطہ کمیٹی کے اجلاس ہیں وہ بھی یہیں پر منعقد ہوتے ہیں۔ اس اجلاس کے بارے میں فاروق ستار بھائی کو آگاہ بھی کیا گیا، وہ تشریف نہیں لا سکے، بار بار آگاہ کیا گیا، میڈیا کے ذریعے آگاہ کیا گیا کہ آپ تشریف لے آئیے، وہ نہیں آ سکے تو پھر وہ موجود تو نہیں تھے، یہاں وہ ایبسنٹ تھے، اور آئین میں ہمارے لکھا ہے ایبسنس، وہ موجود نہیں تھے تو اجلاس ہوئے، اور اجلاس جو ہوا اس میں 2/3 اکثریت کے ساتھ فیصلہ کیا گیا ہے۔ یہ الیکشن کمیشن کو بھی بھیج دی گئی ہے قرارداد، فہرست ہے ہمارے ارکان کی کہ جو وہاں پر موجود تھے، ان کے دستخطوں کے ساتھ، ان کے تھم امپریشنز کے ساتھ۔ رائٹ، لیکن آئین جو آپ کا آئین ہے اس کے مطابق جو اجلاس ہے وہ کنوینر کے علاوہ بھی کوئی اور بلا سکتا ہے؟ جی نہیں، ہمارے آئین میں کہیں نہیں لکھا کہ کنوینر اجلاس بلا سکتا ہے یا کنوینر ہی اجلاس بلا سکتا ہے۔ ہمارے آئین میں کسی کے حوالے سے بھی نہیں لکھا ہوا کہ کون اجلاس بلا سکتا ہے اور کون نہیں بلا سکتا، لیکن جہاں آئین یہ رابطہ کمیٹی کو انیبل کرتا ہے کہ وہ سادہ اکثریت سے فیصلے کرے گی اور 2/3 اکثریت سے پالیسی فیصلے کرے گی، تو ہماری دانش میں اجلاس بلانا کوئی پالیسی فیصلہ نہیں، لیکن اجلاس میں اگر اہم فیصلے کیے جائیں تو 2/3 اکثریت کی ضرورت ہے۔ جب ہم نے اجلاس بلایا تو بھی 2/3 اکثریت کے لوگ موجود تھے، جب اجلاس میں فیصلہ ہوا تو بھی 2/3 اکثریت کے فیصلے تھے۔ اور الیکشن کمیشن کی جو انٹرپریٹیشن ہے، صرف ایک بات آپ کے توسط سے چھوڑے جا رہا ہوں، اور اگر آپ اس کو چلائیے بولڈ کر کے کہ وہ یہ فرما رہے ہیں کہ انٹرا پارٹی الیکشن کے بغیر آپ کنوینر کو نہیں ہٹا سکتے، تو معذرت کے ساتھ 23 اگست 2016 کے بعد جب ندیم نصرت ایم کیو ایم کے کنوینر کو ان کی ذمہ داری سے ہٹایا گیا اور فاروق ستار بھائی کو ایم کیو ایم کا کنوینر منتخب کیا گیا، تو وہ کسی الیکشنز کے ذریعے نہیں ہوا تھا، رابطہ کمیٹی کی میٹنگ میں 2/3 اکثریت سے فیصلہ کیا گیا تھا، اور میں اس میٹنگ میں موجود تھا۔ اس وقت بھی کوئی انٹرا پارٹی الیکشن نہیں ہوئے تھے۔ تنظیم کا آئین تنظیم کی کثرت رائے اور 2/3 اکثریت کو یہ تمام کا تمام استحقاق دیتا ہے، جس کے تحت ہم نے ماضی میں بھی فیصلہ کیا اور الیکشن کمیشن نے اس کو آنر کیا، اور دوبارہ ہم نے فیصلہ کیا ہے، تو وی ہوپ کہ وہ جو بھی ایمبیگوٹی ہے، ابہام ہے، اس کو دور کر لیں گے۔ اوکے، سو فاروق ستار صاحب کیوں یہ دعویٰ کر رہے ہیں؟ وہ کہہ رہے ہیں کہ 25 اراکین اسمبلی ان کے ساتھ ہیں، جبکہ آپ کے ساتھ صرف 12 اراکین ہیں۔
ہم یہ سمجھتے ہیں کہ سارے کے سارے اراکین اسمبلی ایم کیو ایم پاکستان کے ہیں. یہ بڑے افسوس کی بات ہے کہ وہاں سے یہ دعویٰ کیا جا رہا ہے کہ کوئی 20 یا 25 لوگ ہیں. ہمیں یہ بھی اندازہ ہے کہ بعض لوگوں کو لیور کیا گیا اور کہا گیا کہ اگلے انتخابات جو کہ 4 مہینے بعد ہیں کسی کو ٹکٹ دے دیں گے, کیا دے دیں گے. ایم کیو ایم کا کلچر نہیں رہا ہے. یہ ہمارے کارکنان کی اکثریت مختلف حلقہ دیتی ہے, اپنی اہل جو اپنے آپ کو سمجھتے ہیں امیدواران, ان کے انٹرویوز ہوتے ہیں, ان کی قابلیت دیکھی جاتی ہے, تنظیم کے لیے خدمات دیکھی جاتی ہیں, اور ان ساری بنیادوں کے اوپر امیدواران کا چناؤ کیا جاتا ہے. بہرحال یہ میں ضرور کہہ سکتا ہوں کہ 25 کہیں ہوں, 12 کہیں ہوں, نقصان ایم کیو ایم پاکستان کا ہو رہا ہے, فائدہ پاکستان پیپلز پارٹی کا ہو رہا ہے. یہی صورتحال رہی تو اگلے آنے والے انتخابات میں ایم کیو ایم اپنی ساری طاقت, ایم کیو ایم جو اپنی ساری کی ساری قوت رکھتی تھی وہ ایک مضبوط مینڈیٹ کی بنیاد پر رکھتی تھی, اور ہم یہ سمجھتے ہیں کہ یہ حملہ اس وقت ایم کیو ایم کے مضبوط مینڈیٹ کے اوپر حملہ ہے, جسے ایم کیو ایم کے کارکنان نے ایک جگہ ہو کر, مجتمع ہو کر ہی بچانا ہے. ظاہر صاحب یہ آپ نے اس کے بعد تنبیہ کر دی, لیکن جو آپ نے یہ بات آپ مان رہے ہیں کہ فاروق ستار صاحب ٹھیک کہہ رہے ہیں, آپ نے کہا ان کو لیور کیا گیا, ان کو کوئی بھی قسم کی لالچ دی گئی, جو کہ نہیں ہے. میں یہ نہیں کہہ رہا کہ سب کے ساتھ ایسا کیا گیا ہے, اس کا مطلب ہے یہ لوگ ان کے ساتھ ہیں. میں ایسا نہیں کہہ رہا کہ سب کے ساتھ ایسا کیا گیا ہے یا سب کو لالچ دی گئی ہے. بعض کیسز ہمارے سامنے ہیں. خالد مقبول صدیقی صاحب نے بہت اہم بات کی کنوینر منتخب ہونے کے بعد. انہوں نے کہا کہ کل تک جو لوگ پی آئی بی کالونی گئے تھے فاروق ستار بھائی کے پاس, انہوں نے درست قدم اٹھایا تھا, کیونکہ تنظیم کے کنوینر ان کو بلا رہے تھے تو وہ لوگ چلے گئے, انہوں نے درست قدم کیا. لیکن اب تنظیم کا کنوینر کوئی اور ہے تو اب انہیں چاہیے کہ وہ بہادر آباد پر ایم کیو ایم کے عارضی مرکز پر آ جائیں. ٹھیک ہے, اور یہ ابھی بھی آپ کہہ رہے ہیں کہ قائم ہے یہ ان کو آفر؟ جی سب کو ہے فریحہ, باقی لوگوں کو تو چھوڑ دیجئے, ہم تو روزانہ توقع کر رہے ہیں. دیکھیں جن فاروق ستار بھائی کو ہم جانتے ہیں کہ وہ ایک معاملہ فہم, سنجیدہ مزاج, محنتی سیاسی کارکن رہے, جن فاروق بھائی کو ہم جانتے ہیں ان کی انا اتنی بڑی نہیں کہ جہاں تنظیم کا, قوم کا مینڈیٹ کا نقصان ہو رہا ہو اور وہ پھر بھی پی آئی بی کالونی سے محض 3 کلومیٹر دور اپنی جماعت کے مرکز پر نہ آ رہے ہوں. ہم آج بھی ان کی خواہش رکھتے ہیں, توقع رکھتے ہیں کہ وہ یہاں آئیں, آ کر بیٹھیں تنظیم کے رکن کی حیثیت سے. اور کچھ بعید نہیں کہ جب ہم ساتھ مل کر بیٹھیں گے تو قضیے حل ہو جائیں گے اور رابطہ کمیٹی ان کو پھر کسی نہ کسی منصب پر منتخب کر لے. رائٹ, لیکن آپ نے کہا کہ میں ان فاروق ستار کو جانتا ہوں اور بڑا پرانا ساتھ ہے, بیچ میں آپ ایک وقت ایسا ہے جب آپ کافی سینسٹیولی نظر آئے ہمیں, آپ کافی آبدیدہ نظر آئے. سو ہوا کیا ہے فاروق ستار صاحب کو پھر, اگر یہ ایسے فاروق ستار نہیں ہیں جو آپ کہہ رہے ہیں؟ اب فاروق بھائی خود یہ اعلان کرتے ہیں, کارکنان کو بھی بتاتے ہیں کہ جناب کامران ٹسوری صاحب سے ان کی دوستی ہے, خاصی پرانی دوستی ہے. اب سمجھ میں آتا ہے کہ ایم کیو ایم کے جو پرانے مسلمہ اصول تھے اس میں کیوں اس بات کی حوصلہ شکنی کی جاتی تھی کہ تنظیم میں دوستی زہر قاتل ہے, دوستی نہیں ہونی چاہیے. اب اس دوستی کا خمیازہ سب سے زیادہ ایم کیو ایم کو اور پھر اس کے بعد فاروق ستار بھائی کو اٹھانا پڑا ہے. یہ بہت افسوسناک صورتحال ہے, لیکن اگین میں ایک سیاسی کارکن ہوں, ایک آپٹیمسٹ ہوں, مثبت سوچ رکھتا ہوں. میری خواہش یہی ہے کہ فاروق بھائی جلد از جلد یہاں آئیں اور بیٹھ کر ہم معاملات کو حل کریں. یہ کوئی اے این پی یا ایم کیو ایم کی جنگ نہیں ہو رہی ہے. آپ یہ سمجھ رہے انہیں پرسنل دوستی کی وجہ سے کر دیا یہ ہے؟ نہیں, میں نہیں کہہ رہا ہوں. فاروق بھائی خود کہتے ہیں, فاروق بھائی خود کہتے ہیں کہ کامران ٹسوری صاحب سے میری دوستی ہے. اب جب اس دوستی کی بنیاد پر ایک فرد کو ایم کیو ایم میں لایا جائے مخالفت کے باوجود, لانے کے چند ہفتوں کے بعد اس فرد کو ایم کیو ایم کی رابطہ کمیٹی میں شامل کیا جائے اکثریت کی مخالفت کے باوجود, اس کے چند ہفتوں کے بعد اکثریت کی مخالفت کے باوجود اس کو صوبائی اسمبلی کا ٹکٹ دیا جائے, اس کے چند مہینوں بعد اسی فرد کو ایم کیو ایم کی رابطہ کمیٹی کا ڈپٹی کنوینر, جو کہ پارٹی میں 30 سال گزارنے والے فیصل سبزواری جیسے درجنوں نالائق نہیں بن سکے آج تک, ان کو دے دیا جائے. اور کسی نے صحیح کہا کہ اتنی تیزی سے تو ایم کیو ایم میں شاید الطاف حسین صاحب کی بھی ترقی نہیں ہوئی ہے جتنی تیزی سے کامران ٹسوری صاحب کی ہوئی ہے. اس دوستی کی بنیاد کے اوپر جب تنظیم کے اصول 22 اگست سے پہلے کی ایم کیو ایم میں بہت سارے محاسن تھے, اچھائیاں تھیں کہ یہاں اقربا پروری نہیں ہوگی, ذاتی پسند ناپسند کے تحت فیصلے نہیں ہوں گے, پیسے کی
بنیاد کے اوپر کسی کے مقام مرتبے کا تعین نہیں کیا جائے گا. یہ ساری چیزیں تھیں جنہوں نے ایم کیو ایم کو ایم کیو ایم بنایا ہے. اگر ان ساری چیزوں کو ہم چھوڑتے چلے جائیں گے, اصولوں کو افراد کے سامنے ہاتھ باندھ کر کھڑا کر دیں گے, تو پھر ہم کیسے ایک کارکن کو کہ جو ایک یونٹ میں موجود ہے, ایک یو سی میں موجود ہے, دن رات ایک کرتا ہے, اس کو کیسے ہم مطمئن کر پائیں گے, اور کیوں وہ اس تنظیم کی خاطر اپنے دن رات ایک کر کے محنت کرے گا؟ یہ وہ اصول ہیں جو کمپرومائز ہوئے ہیں بدقسمتی کے ساتھ ایک ایسی دوستی کے ذریعے کہ جس نے آج تنظیم کو اس دوراہے پر لا کر کھڑا کر دیا ہے. اوکے, آپ نے کہا کہ دوستی ہے, فیصل صاحب یہ میں نہیں کہہ رہا ہوں, فاروق بھائی خود کہتے ہیں میری ان سے دوستی ہے. خود فاروق ستار صاحب کہتے ہیں. ٹھیک ہے, بالکل خود فاروق ستار صاحب نے یہ بات کہی. ہم مزید بات کریں after break. Keep watching Tonight's Darya. اینڈ ویلکم بیک. فیصل صاحب زوائی صاحب ہمارے مہمان خصوصی ہیں. فیصل صاحب, فاروق ستار صاحب نے 17 فروری کو انٹرا پارٹی الیکشن کا اعلان کیا ہے. آپ کا گروپ یا ایم کیو ایم آپ کے پاس اگر آپ کہہ رہے ہیں تو ان انتخابات میں حصہ لیں گے؟ اگین فریحہ میں بہت احترام کے ساتھ عرض کروں, فاروق بھائی کے بھی احترام کے ساتھ, کہ پھر he needs to and we need to refer back to the party constitution. ہماری جماعت کا آئین یہ کہتا ہے کہ سارے اہم فیصلے رابطہ کمیٹی کرے گی. کنوینر کے پاس کوئی ایسا اختیار نہیں تھا, اور مجھے بہت دکھ ہے یہ بات کہنے میں کہ جس وقت فاروق ستار بھائی نے پی آئی بی کالونی کے ایک گراؤنڈ میں ایک اجتماع کیا, جس کو انہوں نے کہا یہ کارکنان کی جنرل اسمبلی ہے, لیکن وہ جوش خطابت میں کہہ گئے کہ یہاں ایم کیو ایم کے کارکنان کے علاوہ ہمارے ہمدرد اور دوسری جماعتوں کے افراد بھی ہیں. 2 جماعتوں کو وہ دعوت دے رہے تھے, جس پہ ہمیں بہت تکلیف تھی کہ آپ اپنے اندر تنظیم کے ڈسپیوٹ پر ایم کیو ایم کی 2 مخالف ترین جماعتوں یعنی مہاجر قومی موومنٹ آفاق احمد صاحب کی اور پی ایس پی مصطفیٰ کمال صاحب کی, ان کو دعوت دے رہے تھے کہ وہ آئیں. تو غالب امکان یہی ہے کہ ان دونوں جماعتوں کے کچھ لوگ ہوں گے. جبھی فاروق بھائی نے اپنی تقریر میں کہا کہ دیگر جماعتوں کے لوگ بھی ہیں, تو جب دیگر جماعتوں کے لوگ وہاں موجود ہیں اور ہمارے ہمدرد موجود ہیں, ہمارے ورکرز نہیں ہیں, تو ایک تو وہ جنرل اسمبلی ہو نہیں سکتی, پہلی بات. دوسری بات یہ کہ اس وقت تک فاروق بھائی کنوینر تھے ہی نہیں, وہ ہٹا دیے گئے تھے رابطہ کمیٹی کی 2/3 اکثریت سے جس وقت انہوں نے یہ اعلان کیا. تیسری بات یہ کہ جو میں نے پہلے عرض کی ہے کہ انہیں یا کسی بھی فرد کو اس طرح کا کوئی فیصلہ کرنے کا اختیار نہیں ہے کہ انٹرا پارٹی الیکشن بلائے یا نہ بلائے. اگین ریفر کر لیں پارٹی کی کانسٹیٹیوشن کو, رابطہ کمیٹی کی 2/3 اکثریت سے اختیار you are boycotting it. آپ اس کو نہیں سمجھ رہے الیکشن, یہی ہم سمجھیں کہ آپ سمجھ رہے وہ کیونکہ اختیار نہیں ہے تو وہ الیکشن نہیں. استحقاق نہیں تھا, نہ استحقاق ہے. لیکن یہاں پہ رائٹ, بٹ آپ الیکشن کمیشن کو آپ کیا کریں گے, کیا طریقہ کار ہوگا؟ وہ کہہ رہے ہیں کہ پارٹی سربراہ کی تبدیلی کے لیے درخواست منظور نہیں کی جائے گی آپ کی, اور آپ پارٹی انتخابات کے بعد نوٹیفیکیشن جاری کیا جائے گا. وہ کون سے پارٹی انتخابات کی بات کریں؟ نہیں, میرے خیال میں الیکشن کمیشن جو ہے, جو بھی اس کا موقف آیا ہے, ہم اس کا جائزہ لے رہے ہیں, اور ہمارے جو قانونی مشیر ہیں وہ الیکشن کمیشن سے رابطہ کر رہے ہیں, رابطہ کر لیں گے, اور جو بھی وہاں کا پروسیجر ہے ان کو مطمئن کر دیں گے آئین پاکستان کے تحت, الیکشن لاز کے تحت, پولیٹیکل پارٹیز ایکٹ کے تحت اور ایم کیو ایم کے آئین کے تحت. فروغ نسیم صاحب کے حوالے سے فاروق ستار صاحب نے جس خدشے کا اظہار کیا, یہ کیا, اس کی کیا بیک گراؤنڈ ہے؟ دیکھیں, ایک ایئرپورٹ کے لاؤنج میں بیٹھ کر اگر یہ ڈسکشن کی ہو فروغ نسیم صاحب نے, جو ان کا حق ہے, میں اس سے اختلاف کر سکتا ہوں, لیکن اس کی بنیاد پر ان کو کسی کا ایجنٹ نہیں کہہ سکتا. ان کی بات کا جو سینٹرل آئیڈیا اور مرکزی خیال یہ تھا کہ پرویز مشرف صاحب کے دور میں ایم کیو ایم کی زیادہ ترویج ہوئی اور مہاجروں کی زیادہ خدمت ہو سکی اور باقی لوگ نہیں کر سکے. یہ ان کا خیال ہے جس سے میں اختلاف بھی رکھ سکتا ہوں اور میں ڈیبیٹ کر سکتا ہوں, لیکن اس کا قطعاً مقصد یہ نہیں کہ یہ بات کہنے والا کوئی پرویز مشرف صاحب کو یہاں ایم کیو ایم پاکستان پر مسلط کرنے کی سازش کر رہا ہے. میں ایم کیو ایم پاکستان کی طرف سے بہت ذمہ دارانہ طریقے سے آپ کو بتائے دیتا ہوں کہ پرویز مشرف صاحب ہوں یا کوئی اور صاحب ہوں ایم کیو ایم سے باہر کے, ہم اب مزید کسی کو بھی کامران ٹیسوری اگزامپل نہیں بننے دیں گے کہ اس کو ذاتی دوستی یا کسی بھی نام یا پیسے کی بنیاد کے اوپر ایم کیو ایم میں مرتبہ دیا جائے. ایم کیو ایم کے کارکنان کی ہے اور انہی کی رہے گی.
राइट अब बीच में हमने इसी दौरान देखा कि फारूक सत्तार साहब नाराज नजर आए हैदर रज़ी साहब से। हैदर रज़ी साहब बड़े अरसे से हमें मंजर आम पर नजर ही नहीं आ रहे थे। इस वक्त कहाँ है हैदर रज़ी साहब? हैं राब्तों में? जी बिल्कुल राब्ते में किसके साथ? और हैदर रज़ी साहब कनाडा में हैं, हालत मजबूरी हैं, उनके कुछ मसाइल हैं, फारूक भाई को बखूबी इल्म है और वो तंजीम की मदद और मुआवनत करते रहे हैं जहाँ जहाँ उनकी एक्सपर्टीज है। हमारे जो कोर ग्रुप है MQM का उसमें शामिल हैं, अपनी फिजिकल एब्सेंस के बावजूद मशवरे देते हैं, तजावीज़ देते हैं, फैसलों में मदद देते हैं। तो उन्होंने उस वक्त भी कोशिश ये की थी कि मामला आपके साथ है इस वक्त? जी वो यकीनन ऐसा ही है कि वो तंजीम के साथ हैं। देखिए मैं हूं, हैदर रिजवी हो, कोई भी हो, हम किसी फर्द के साथ नहीं हैं, हम MQM की तंजीम और तंजीमी ढांचे और MQM के आईन के साथ हैं। ठीक है, आपने बड़ा इसके बारे में क्लियर कर दिया, लेकिन अब मसला ये है, ये आपका पॉइंट ऑफ व्यू है एंड आपको अच्छे तरीके से पता है कि फारूक सत्तार साहब का एक बिल्कुल अलग पॉइंट ऑफ व्यू है और अकेले नहीं है वो, उनके साथ लोग मौजूद हैं। सो इसका हल क्या निकलेगा? ये दो हमें मुख्तलिफ ओपिनियंस नजर आ रहे हैं, इसका आपको कौन सा सही फोरम लग रहा है जो आके बैठ के बता दे कि ये सही कह रहे हैं और ये गलत कह रहे हैं? सही फोरम तो यही था ना राब्ता कमेटी का, कि फारूक भाई यहाँ आते और आकर बैठकर बात करते। अगर उनके पास दलाइल हैं और मजबूत दलाइल हैं और हम गलत कह रहे हैं तो ऐसा तो मुमकिन नहीं है ना कि फारूक सत्तार भाई जैसे कद्दावर शख्सियत गुफ्तगू करे दलाइल से और उसको ना माना जाए और हम जैसों की बात प्रीवेल कर जाए। लेकिन अगर फारूक सत्तार भाई हो या आमिर खान भाई हो या खालिद मकबूल सिद्दीकी भाई हो या कोई और हो, अगर वो उसूल के, मंतक के और MQM की सेहतमंद रिवायात के खिलाफ बात करेगा तो वो फिर नहीं मानी जाएगी, हम नहीं मानेंगे। तो यही फोरम है, यहाँ आए, आकर बैठें, हम बुजुर्गों से मिल रहे हैं, हम बिजनेस कम्युनिटी के लोगों से मिल रहे हैं, तलबा से मिल रहे हैं, सब खुश नहीं है इस सूरत हाल पे। और मैं ये भी दावा नहीं करूंगा कि 100% लेट मी कंप्लीट दिस, मैं ये भी दावा नहीं करूंगा कि हमारे हमदर्द वोटर्स और कारकुनान 100% हमसे खुश हैं और कह रहे हैं आपने बहुत अच्छा किया। उनकी बहुत बड़ी अक्सरियत हम दोनों से नाला है। हाँ ये जरूर है कि उस हमारे कारकुनान और हमदर्दों की एक बहुत बड़ी अक्सरियत जहां नाला है कि ऐसी सूरत हाल क्यों दरपेश आई, शायद वो बहादुराबाद आ ना रहे हों। एक फर्द भी ऐसा नहीं मिला जो ये कह रहा हो कि MQM की राब्ता कमेटी का मौक़िफ़ उसूलों के बरखिलाफ है। आपने बड़ा उसमें क्लियरली बता दिया है, मगर और यही कहा कि खुद ही आप कह रहे हैं कि लोग नाराज भी नजर आ रहे हैं और अभी थोड़ी देर पहले आपने कहा फैसल सब्ज़वारी साहब के फायदा पीपल्स पार्टी को हो जाएगा। आपको नहीं लगता कि फायदा PSP को भी हो सकता है कहीं पर? नहीं, पीपल्स पार्टी को तो मैं इसलिए कह रहा हूं कि हमारे इल्म में है कि सूबे सिंध में भी MPAs की जोड़ तोड़ हो रही थी सेनेट के इंतखाबात के लिए, और अगर फारूक भाई ने 25 MPAs एक तरफ किए रखे और 12 हमने एक तरफ, हालांकि 3 मार्च अभी दूर है, देखते हैं कि नंबर्स में क्या तब्दीली आती है, लेकिन अगर यही सूरत हाल रही तो बहरहाल नुकसान MQM को होगा। तो सेनेट के इंतखाबात में तो कामयाबी उसी को होगी ना जिसके पास ज्यादा MPAs एक तरफ होंगे, तो उसमें पीपल्स पार्टी ही है। PSP तो किसी गिनती में है नहीं वहां पर, वो तो MQM के मैंडेट के ऊपर PSP अपने उम्मीदवार जमा करा रही है। पार्टी को फायदा सिर्फ सेनेट के इलेक्शन के अभी मैं कह रहा हूं, और आगे आने वाले इंतखाबात में, और आगे आने वाले इंतखाबात में भी खाकम बदहन, मेरे मुंह में खाक, अगर ऐसी सूरत हाल रहती है तो यकीनन MQM पाकिस्तान को बहुत बड़ा नुकसान पहुंचेगा। वो मजबूत मैंडेट जिसकी बुनियाद के ऊपर हम कराची और शहरी सिंध की एक मजबूत आवाज बनकर उभरे थे, हमने यहाँ काम किए, हमने यहाँ लोगों की तर्जुमानी की,